The contents of this program may not necessarily represent the views of Ummah Channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं शकील सलाम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हमारी सेहत। ये प्रोग्राम हर हफ्ते आपके लिए पेश किया जाता है और इस प्रोग्राम में सेहत के बारे में अहम मालूमात आप तक पहुंचाई जाती है, माहिरीन सेहत को दावत दी जाती है और उनसे सेहत के हवाले से एक टॉपिक पर बात की जाती है। आज हमारे पास माहिरीन सेहत के साथ साथ इस्लामी नुक्ता नज़र से भी बात होगी, जिस टॉपिक पे हम आज बात करने जा रहे हैं। लेकिन इससे पहले कि आपको टॉपिक इंट्रोड्यूस करें, आइए चलते हैं आज के मेहमानों से आपका तारुफ करवाते हैं। हमारे पहले मेहमान आपके जाने पहचाने इस प्रोग्राम में कई दफ़ा सेहत के प्रोग्राम हमारे साथ कर चुके हैं, डॉक्टर ज़ुबैर अहमद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। क्या हाल है आपका जी? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया। ठीक है। और दूसरे हमारे मेहमान आपके जाने पहचाने, आप कई दफ़ा उनको इस प्रोग्राम में हमारी सेहत में देख चुकी हैं। इसके साथ साथ उम्मा चैनल पर वो अपना प्रोग्राम करती हैं इस्लामी नुक्ता नज़र से, योर क्वेश्चन आंसर। मेरी मुराद हाफिज़ा ज़ुनैरा अंबर से है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल ठीक। आज हम इन दोनों मेहमानों से बात करेंगे सेहत के हवाले से, उसके साथ साथ इस्लामी नुक्ता नज़र से भी बात होगी। और वो बात यह है कि बरतानिया में इस वक्त 3.5 मिलियन से ज़्यादा ऐसे शादीशुदा जोड़े हैं, लोग हैं जो औलाद से महरूम हैं, उनके यहाँ औलाद नहीं हो रही। इसकी क्या वजूहात हो सकती हैं? हर 6 में से कम एक कपल जो है वो उनके यहाँ औलाद नहीं होती। ये एक मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से हम बात करेंगे और इस्लामी नुक्ता नज़र से इस पर बात करेंगे ये क्या वजह है, क्यों ये मसला होता है और इसका क्या हल है, इसका क्या इलाज है। और फिर हम बात करेंगे इस्लामी नुक्ता नज़र से कि हम कैसे जो इलाज अवेलेबल है इस्लामी नुक्ता नज़र से हम कैसे उसको देखते हैं और सेहत के हवाले से कैसे उसको देखा जा सकता है। हम चाहेंगे कि अगर आप या आपके ख़ानदान में किसी को औलाद की वजह से महरूमी का सामना करना पड़ा, उनके यहाँ औलाद नहीं हो रही, तो ये प्रोग्राम ख़ास तौर पर आपके लिए होगा। अगर आप इस सिलसिले में कोई सवाल पूछना चाहते हैं, हमारे मेहमानों से कोई बात करना चाहते हैं या अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, तो थोड़ी देर बाद टेलीफोन लाइन आपके लिए खोल दी जाएगी और आपसे आपको मौका दिया जाएगा कि आप इस प्रोग्राम में शामिल होकर हमारा साथ दें, हमारे मेहमानों से सवाल करें। तो आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और हम बात करते हैं डॉक्टर ज़ुबैर अहमद से और उनसे पूछते हैं कि जब हम बात करते हैं औलाद ना होने की वजह से जी और इनफर्टिलिटी की बात करते हैं, तो इससे हमारी क्या मुराद है, ये क्या है? देखिए, जैसे आपने कहा कि इनफर्टिलिटी जो है वो अगर उर्दू में अगर देखा जाए तो बेऔलादी, औलाद का ना होना। लेकिन मेडिकल टर्म में अगर हम डेफिनेशंस की बात करते हैं तो उसमें यह है कि एक कपल जो है वो एक बच्चे के लिए ट्राई कर रहा है, बट स्टिल जो है वो माँ जो है वो कंसीव नहीं कर पा रही है। तो जो नाइस जो यूके की जो गवर्निंग बॉडी है, जो गाइडलाइंस इशू करते हैं, तो उन्होंने कहा कि अगर एक कपल जो है वो 2 साल तक बिना कॉन्ट्रासेप्शन के औलाद के लिए ट्राई कर रहे हैं और उसके बाद भी जो है वो मदर कंसीव नहीं कर पा रही है, तो फिर इनफर्टिलिटी की सिचुएशन कहते हैं और इसके बारे में फिर आगे उसका इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल बात होगी और ये भी पूछेंगे कि ये कितना कॉमन है। लेकिन इससे पहले हम चलते हैं अपनी मेहमान हाफिज़ा ज़ुनैरा अंबर से। हाफिज़ा ज़ुनैरा अंबर, जब हम अपनी कम्युनिटी में ज़ाहिर है वालिदैन की एक फ़िक्र होती है कि हमारी औलाद शादी करे, हमारी ज़िम्मेदारी होती है, हम उस ज़िम्मेदारी को निभाते हैं और शादी के फ़ौरन बाद हर ख़ानदान की, हर फैमिली की, बल्कि पूरी फैमिली की इस्लामी कल्चर में हम सब की ये ख्वाहिश होती है कि जल्दी से औलाद हो और ग्रैंड पेरेंट्स औलाद को देख सकें, बच्चे जो वालिदैन जो हैं औलाद को अच्छी तालीम दे सकें। और अक्सर
لوگ امید کرتے ہیں کہ شادی کے فوراً بعد ایک پریشر بھی ہوتا ہے، لوگ اس امید سے ہوتے ہیں کہ 1 سال کے اندر اندر اولاد نصیب ہوگی. تو جب کچھ مسئلے ہوتے ہیں، کچھ مسائل ہوتے ہیں جس کی وجہ سے اولاد نہ ہو سکے، تو ہماری کمیونٹی میں بہت بڑا ایک مسئلہ ہے، صرف کپل کے لیے نہیں بلکہ پوری کمیونٹی کے لیے، پورے خاندان کے لیے ایک مسئلہ بن جاتا ہے، اور بہت سا پریشر ہوتا ہے خاندان کے لیے بھی، فیملی کے لیے بھی. تو آپ کیسے اس کو لیں گے کہ کیا آپ کہنا چاہیں گے اس سلسلے میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم تو ہمیشہ سے بات کرتے ہیں نا کہ قرآنی تعلیمات کے حوالے سے ہر جگہ قرآن اور سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہماری رہنمائی کر رہے ہیں. یہ ٹھیک ہے کہ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے اولاد کو نعمت قرار دیا، اور قرآن اور احادیث کا مطالعہ کرنے سے پتہ چلتا ہے کہ نکاح کا جو سب سے بیسک مقصد تھا، یعنی فطری جو بھی انسان کی اس کی خواہشات ہیں اس کی تکمیل، لیکن اس سے بھی بڑھ کر تھا کہ اولاد کی خواہش ہو انسان کو. وہ سوسائٹی میں یعنی ہوتا ہے کہ آپ کی کمیونٹی بڑھے، یا آپ کے یہاں آپ کی نسلیں آگے چلتی رہیں، سلسلہ یعنی آگے بڑھتا رہے. تو مقصد نکاح میں یہی رکھا گیا کہ نیک اولاد کی خواہش ہو، نسل انسانی کو آگے فروغ دینا، اس کو بڑھانا. اب ہم جب بات کرتے ہیں تقدیر کی، قرآن پاک میں چونکہ اللہ تعالیٰ نے کوئی خشکی اور تری سے، قرآن میں اللہ فرماتا ہے کوئی چیز ایسی نہیں جس کا بیان ہم نے اس کتاب میں کر نہ دیا ہو. تو بہت واضح طور پر سورہ شورا میں اللہ تعالیٰ نے یعنی اتنی وضاحت کے ساتھ اللہ ارشاد فرماتا ہے کہ وہ آسمان اور زمین کا خالق اور مالک ہے. وہ جیسے چاہتا ہے تخلیق کرتا ہے، جسے چاہتا ہے بیٹے عطا فرما دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے بیٹیاں عطا فرما دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے دونوں دے دیتا ہے، اور جسے چاہتا ہے دونوں سے محروم کر دیتا ہے. اور وہ ہر شے پر قادر ہے، وہ علم رکھنے والا یعنی علیم بھی ہے اور قدیر بھی ہے. تو پوائنٹ یہ ہے کہ ٹھیک ہے ہماری ایک نارمل سوچ یہی ہوتی ہے کہ نکاح ہو جائے پھر اولادیں ہونے لگیں، مگر بہت سے ریزنز بھی ہو سکتے ہیں. اگر وہ بیماری کی وجہ سے ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری ایسی احادیث مبارکہ جو ہم ہر پروگرام میں کوٹ کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کوئی مرض، کوئی بیماری اللہ تعالیٰ نے ایسی تخلیق ہی نہیں فرمائی جس کا علاج اس کے ساتھ نہ بنا دیا گیا ہو. فرق صرف اتنا ہے کہ کچھ علاج ہم نے ڈھونڈ لیے، ان پر تحقیق کر لی، ایکسپلور کر لیا، ڈسکور کر لیا، کچھ سے اب تک ہم بے بہرہ ہیں یعنی ان اویئرڈ، ہمیں ابھی تک اس کا کچھ پتہ نہیں. تو کچھ تقدیر کا فیکٹر بھی ہو سکتا ہے. اگر ایک چیز ہے اللہ نے، جیسے آیات قرآنی میں دیکھیے کہ اللہ نے لکھی ہی نہیں اگر نصیب میں اولاد. دوسری بات یہ کہ جیسے زکریا علیہ السلام ہیں یا ابراہیم علیہ السلام ہیں، قرآن میں ان کا واقعہ بیان کیا گیا کہ ایک وقت جب عمر بھی گزر چکی تھی، یعنی اگر اللہ چاہے اور عطا فرمانا چاہے تو عمر بھی ان کی گزر گئی، بڑھاپا بھی آ گیا. اور قرآن میں زکریا علیہ السلام کا بیان ہے کہ فرماتے ہیں کہ میں بھی بوڑھا ہو چکا ہوں اور میری بیوی بھی بانجھ ہے، پھر بھی اللہ تعالیٰ نے ان کو اولاد کی خوشخبری سنائی اور فرمایا وہ جیسے چاہے تخلیق کر سکتا ہے. تو اگر کوشش کریں دیکھنے کی کہ اگر تو وہ مرض ہے تو اس کا علاج کریں. اور اگر کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے ہمارے ملنے جلنے والوں میں کہ وہ کہتے ہیں ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ آپ دونوں کی رپورٹس بالکل ٹھیک ہیں، آپ بالکل صحیح ہیں، اب اللہ کا حکم نہیں ہے. یہ چیز ہمیں اللہ کی قدرت کا جو ہے اس کی موجودگی کا، اس کے وجود کا احساس دلاتی ہے. تو جب علاج کروا لیا، تدبیر آپ کر لیں، اور پھر اگر تدبیر سے کچھ نہ ہو تو سمجھ لیں کہ پھر وہ تقدیر ہے، پھر اس پر راضی برضا رہنا، صبر کرنا، اور یہ جاننا کہ یقیناً اس میں کوئی حکمت و مصلحت ہوگی، ورنہ اللہ چاہتا تو جب وہ بڑھاپے میں زکریا علیہ السلام کو اولاد عطا فرما سکتا ہے، بی بی مریم کو بغیر شوہر کے اولاد عطا فرما سکتا ہے، تو اس کے لیے کیا مشکل تھا کہ وہ ہمیں اولاد نہ دے سکتا. بالکل. حافظ زنیرہ امبر انشاءاللہ بہت سی باتیں ہوں گی. آپ کو بتائی دیتا ہوں کہ اس وقت ہم ایک خاص ٹاپک لے کر حاضر ہوئے. پہلی دفعہ امہ چینل پر ہم ہیلتھ اور میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے ایک ایسی بات کر رہے ہیں، ایسی بیماری کے بارے میں بات کر رہے ہیں جس کے بارے میں ہماری بہت سی مسلمان کمیونٹی، بہت سی ایشیائی کمیونٹی پریشان ہیں. بہت سے ہمارے بہن بھائی اولاد سے محروم ہیں. ہم جاننا چاہیں گے کہ یہ کتنی کامن ہے اپنی کمیونٹی میں، اس کا کیا علاج ہے اور یہ کیوں ہوتی ہے، اور کیا یہ صرف عورتوں کے لیے مسئلہ ہے یا مردوں کے لیے بھی یہ مسئلہ ہے. اس سارے ٹاپک پہ بات ہوگی. ہم چاہیں گے کہ آپ بھی ہمارے ساتھ بات چیت کریں، اپنے مسائل، اپنے سوال جو ہیں ہمارے مہمانوں تک پہنچائیے. ٹیلی فون لائن آپ کے لیے کھول دی گئی ہیں. اگر آپ فون کرنا چاہیں تو اسکرین پہ ایک نمبر آ رہا ہے، پلیز اس پہ اگر آپ فون کیجئے گا. تو بے اولاد ہونے کی وجوہات
اور اس کے علاج کے حوالے سے ہم میڈیکل پوائنٹ آف ویو سے بات کریں گے اور اسلامی نقطۂ نظر سے بھی اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں حافظہ زنیرہ عنبر اور ڈاکٹر زبیر احمد. تو ڈاکٹر زبیر احمد، اگر آپ سے بات کی جائے، میں نے یہی کہا کہ صرف یہ عورتوں کا مسئلہ نہیں، مرد بھی جو ہے ان کے لیے بھی یہ ایشو ہے. تو یہ کتنا بڑا مسئلہ، یہ کتنی بڑی پرابلم ہے بے اولاد ہونے کی؟ پرابلم کامن ہے سرپرائزنگلی کہ پریولنس جو ہے ورلڈ وائڈ اگر دیکھیں تو قریب 7 سے 8% جو کپل ہیں وہ جو ہیں اس کا شکار ہیں کہ دے آر ٹرائنگ ہارڈ اینڈ اسٹل وہ جو ہے پریگننسی نہیں ہو رہی ہے. یو کے میں پرابلم ریلیٹیولی پھر بھی کامن ہے. یہاں پر جو ہے جیسے آپ نے شروع میں کہا تھا کہ قریب 3 ملین سے 3.5 ملین ہیں، تو دیٹ از ٹرو ریئلی کہ یہاں پر جو ہے ایک لارج پاپولیشن ہے کپلس کی، اسپیشلی ان دا فرسٹ ایئر آف دے آر ٹرائنگ ٹو ڈو. تو قریب 85% جو ہیں وہ پہلے سال میں ٹرائی کرنے کے بعد بنا کنٹرسیپشن یوز کیے بچے کی کوشش کر رہے ہیں اور کامیابی حاصل کر رہے ہیں، لیکن 15% اسٹل جو کپل ہیں ان کو اولاد نہیں ٹائم لگتا ہے. جی ہاں، تو ٹھیک ہے، تو ٹائم لگتا، آپ نے کہا 2 سال تک، اگر 2 سال کا بعد جو ہے. ہاں، لیکن یہ ہے کہ جو عموماً ایڈوائز یہ ہے کہ سال بھر تک اگر کپل نے ٹرائی کیا ہے تو پھر وہ اپنے ڈاکٹر کو ضرور بتائیں، جا کے جی پی سے بات کریں کہ تمام فیکٹر ہیں تو کم سے کم ایک انویسٹیگیشن شروع کرے جا سکتے ہیں. بالکل. جی ہاں زنیرہ، اگر آپ سے بات کریں تو جب اولاد نہ ہو تو اکثر ہم بات کرنے سے بھی شرماتے ہیں، کسی سے بات کرنا بھی پسند نہیں کرتے، اور پھر ہمیں یہ بھی ڈر ہوتا ہے کہ کس کو قصوروار ٹھہرائیں گے. اور ظاہر ہے مرد حضرات جو ہے وہ قصوروار ہونے میں ذرا تکلیف ان کو ہوتی ہے، بلیم اکثر عورتوں پہ جاتا ہے. تو یہ شرمندگی یا علاج نہ کروانے کے بارے میں کیا اسلامی نقطۂ نظر سے کیا ہمارا حق ہے کہ ہم آگے جائیں اور بڑھیں اور بات کریں اس معاملے میں؟ بالکل سمپل سی بات میں اپنے وائی کیو کے پروگرام میں بھی اکثر کوٹ کرتی ہوں، کیونکہ میں دیکھتی ہوں ہماری سوسائٹی میں میں خواتین کے پروگرامز کرتی ہوں اور خواتین کو میں لیکچرز دیتی ہوں، میں ان کے سامنے بیٹھی ہوں، وہ مجھ سے بھی بات کرتے ہوئے اکثر جھجک محسوس کرتی ہیں، شرم محسوس کرتی ہیں، اور اگر کوئی کر لے تو اس کو ہائے کنی بے شرم ہے نا، اس سے یہ سوال کر لیا، تو ڈسکریج کرتے ہیں. اتنی خوبصورت تعلیمات ہیں، قرآن اٹھا کے دیکھیے کس زندگی کے معاملے میں، چاہے وہ نجی ہے، پرسنل ہے، انفرادی ہے، اجتماعی ہے، چاہے وہ آپ کی شادی سے ریلیٹڈ ہے، چاہے وہ آپ کی جو سیکشل جو ایکٹیویٹیز ہیں ان سے ریلیٹڈ ہے، ہر چیز قرآن میں کھول کھول کر اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک تو یہ سوال کرنے سے ریلیٹڈ اور ایک علاج کرنے کے بارے میں. سوال کرنے میں آپ فرماتے ہیں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے اس کو کوٹ کیا اور دیگر صحابہ نے، کہ آپ اس چیز کو پسند فرماتے تھے کہ انصاری عورتوں کی یہ بات بہت اچھی ہے کہ وہ شرع کو سیکھنے میں یا علم کے حاصل کرنے میں شرم محسوس نہیں کرتی. علم اویئرنس جو ہے یعنی جانکاری ہے آپ کو، اس میں شرم کی کوئی بات نہیں. آپ ریسرچ کریں گے تبھی جب آپ سوال کریں گے. اس کے بعد پھر یہ بات آ گئی کہ شرع میں، دین میں جھجک یا شرم کی کوئی بات نہیں. پھر ایک مسئلہ ہے یا بیماری ہے، پھر اس کے علاج میں شرم کی کوئی بات نہیں ہے. ایک دفعہ ایک شخص کو زخم کوئی ہو گیا تھا، چوٹ لگ گئی تھی، اور اس نے 2 طبیبوں کو بلوایا علاج کے لیے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسی موقع پر وہاں تشریف لے گئے. تو آپ نے ان دونوں سے پوچھا کہ تم میں سے ماہر طبیب کون ہے، یعنی زیادہ بہتر کہنا چاہیے کہ ڈاکٹر کون ہے. تو وہ طبیب حیران ہو گیا اور اس نے تو سوچا کہ شاید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کرٹیسائز کریں گے کہ تم اللہ پہ بھروسہ نہیں کرتے، تم نے طبیب کیوں بلوا لیے. تو اس نے حیران ہو کر پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا طب سے فائدہ پہنچتا ہے، یعنی جو میڈیسن ہے یا جو ٹریٹمنٹ ہے، علاج ہے، اس سے کچھ فائدہ ہوگا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں فرمایا کہ بے شک، کیوں نہیں. اللہ تعالیٰ نے ہر بیماری کی کوئی نہ کوئی دوا رکھی ہے اور اس کا کوئی نہ کوئی ماہر ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس چیز کو ہمیشہ اس چیز پر بہت زیادہ توجہ فرماتے تھے کہ کسی بھی بیماری کے علاج کے لیے جو اس کا ماہر ہو اسے بلایا جائے. تو یہ سمپل سی بات ہے. آپ دین کا علم سیکھنے جائیں تو آپ دیکھیں گے کہ سب سے زیادہ اس میں ماہر کون ہے. آپ کپڑے بنوانے جائیں گے تو آپ دیکھیں گے ایکسپیرینسڈ ٹیلر کون ہے. تو ایسے آپ نے فرمایا کہ ہر کام میں جو ماہر ہے. اور پھر طب کے لیے بھی آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے یہ علاج سنت ہے،
किसी भी मर्ज़ के लिए हो, किसी भी बीमारी में झिझक महसूस करना, झिझक या शर्म हमें गुनाह करते हुए आनी चाहिए। अल्लाह ताला के अहकामात को अपने पाँव के नीचे जब हम रोंदते हैं तब हमें शर्म आनी चाहिए। इलाज करवाने में या किसी प्रॉब्लम में या उसका सवाल करने में किसी तरह की शर्म शरअ में भी और कानूनी तौर पर भी इसकी कोई गुंजाइश है ही नहीं। बिल्कुल। डॉक्टर ज़ुबैर अहमद, एक बहुत बड़ा मसला है और ख़ास तौर पर हमारी अपनी कम्युनिटी में जब औलाद ना हो तो एक तो प्रेशर, फैमिली का प्रेशर, ससुराल की तरफ से जो प्रेशर होता है, तो उससे इम्पैक्ट जो कपल पे होता है, एक तो फिजिकल इम्पैक्ट हुआ, तो मेंटल जो इमोशनल इम्पैक्ट है, थोड़ा उस बारे में बताएंगे कि कितना इम्पैक्ट हो सकता है ये? देखें कि जो टॉपिक है उसमें मैं ये समझता हूँ कि हम लोग को बहुत ओपन वे में बात करनी चाहिए। आपने बिल्कुल सही फरमाया कि इम्पैक्ट जो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है ह्यूज है, स्पेशली जो हमारे माशरे में है वो फीमेल के हिसाब से जो हमारी माएँ बहनें हैं तो वो उनके लिए ज़्यादा है, क्योंकि इसको एक स्टिग्मा के तौर पे जो है कभी कभी ले लिया जाता है कि औलाद नहीं हो रही है तो उसको लोग जो हैं फिर बातें करते हैं। तो कभी कभी ये होता है कि वो जो इम्पैक्ट साइकोलॉजिकल है वो किसी और तरीके से देखने में मिल के आता है कि प्रॉब्लम स्ट्रेस की है, लेकिन वो फिज़िकल सिम्टम्स के तौर पे जो है डॉक्टर्स के पास वो बन के आती है। तो डिप्रेशन के साथ साथ जो है वो सोशल आइसोलेशन कभी कभी देखने को मिलता है, एंग्जाइटी की प्रॉब्लम्स हैं, तो ये सब प्रॉब्लम्स तो हैं। जी हाँ, ठीक है, बहुत सी बातें होंगी और आपको भी मौका दिया जाएगा। अगर आप इस प्रोग्राम में शामिल होना चाहते हैं तो आप फ़ोन कर सकते हैं। आइए चलते हैं बर्मिंघम और बात करते हैं मिसिज सुफियान से। अस्सलाम वालेकुम मिसिज सुफियान। अस्सलाम वालेकुम सर जी। I have a 13-year-old daughter and I am trying my best to conceive again, but unfortunately I am not having a kid. I want to reconceive, but I have no guideline here in UK that where I should proceed. मिसिज सुफियान, आपकी उम्र क्या है? I am 42. 42. और आपकी इस वक्त एक, you have got one daughter who is 13 years old. Yes. And that's it. You haven't got any other children. All right. Yes, I am very impressed by your both colleagues, Yes. especially Hafsa Sahiba, and I'm very impressed from your doctor. So can you ask from both that how can I conceive in UK while I am living here with my husband and my daughter? ठीक है, इंशाल्लाह इस पे बात होगी. We'll give you a very good information. We've got two experts here and we'll talk to you. Thank you very much Mrs. Sufyan for calling from Birmingham. 13 साल, चलो इसी पे बात करते हैं. 13 साल की उनकी बेटी है. जी हाँ. 42 उनकी एज है. अच्छा, इससे पहले कि इसका जवाब दें, एज फैक्टर कितना है कंसीव करने में? एज फैक्टर है, रिकग्नाइज्ड फैक्टर है कि जैसे जैसे एज होती है, एज बढ़ती जाती है, तो वो कंसीव करने में नेचुरल तौर पे जो है वो फर्टिलिटी रिड्यूस होती है, बोथ साइड में, फीमेल में भी और मेल में भी. तो उसमें जो है तमाम उसके जो हैं रीज़न्स हैं उसके लिए. लेकिन हाँ जो है अगर 40 के बाद जो है couple is not as fertile as the couple who is in 20s and 30s. Absolutely. तो इम्पैक्ट होता है. इम्पैक्ट होता है. मिसिज सुफियान के सवाल का जवाब देंगे, लेकिन इस वक्त हम एक छोटी सी ब्रेक करेंगे और ब्रेक के फ़ौरन बाद मिसिज सुफियान आपके सवालों का भी जवाब देंगे. और इसके साथ साथ अगर हमारे कुछ लोग इस वक्त हमारे साथ शामिल हुए हैं तो आपको बता देता हूँ कि बे औलाद कपल के लिए आज ख़ास प्रोग्राम कर रहे हैं कि क्या मुश्किलात हैं, क्या वजूहात हैं, क्या इलाज है. और इस सिलसिले में मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से डॉक्टर ज़ुबैर अहमद हमारे साथ मौजूद हैं. इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से हाफिज़ा ज़ुनैरा अहमद हाफिज़ा ज़ुनैरा अंबर हमारे साथ मौजूद हैं. इन दोनों से बातें होंगी प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में. आइए लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, उसके फ़ौरन बाद आपसे दोबारा मुलाकात होगी. अस्सलाम वालेकुम.